أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حقيقي حقیقی موحد بلا حساب جنت میں جائے گا. اللہ لابد عرفت الان لماذا خلقت وعرفت فضل ذلك فلا بد ان تحقق ذلك. آپ جان گئے کہ کیوں پیدا کیے گئے, توحید کی فضیلت جان گئے, اب ضروری ہے کہ توحید کے تقاضوں کو پورا کریں. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے, ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یکن من المشرکین والذین هم بربهم لا یشرکون. ترجمہ بے شک ابراہیم علیہ السلام لوگوں کے لیے پیشوا تھے, اللہ کے فرما بردار. تقرب العربی نسیت الاردو. اور یکسو تھے, وہ مشرکین میں سے نہ تھے, اور اہل ایمان وہ ہیں جو اپنے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے. ابراہیم کان امہ ای اجتمعت فیہ صفات امہ حنیفا ولم یکو من المشرکین. الحنيف المائل عن سيرهم الى الله ولم يكن من المشركين زكاه الله وبرأه الله. ابراہیم علیہ السلام تنہا ایک امت تھے, دین حنیف پہ چلنے والے تھے, یعنی وہ شرک سے بیزار اور توحید کی طرف مائل تھے, یہی ان کی خوبی تھی, اللہ نے انہی کا ذکر کیا. ماذا نفهم من هذا؟ اس سے ہمیں کیا سمجھ میں آتا ہے؟ انه كان محققا للتوحید. یہی بات سمجھ میں آتی ہے کہ وہ توحید کے تقاضوں کو پورا کرنے والے تھے. فالمحقق يدخل الجنة بغير حساب ولا عذاب. جس شخص نے توحید کے تقاضوں کو پورا کیا وہ بلا عذاب اور بلا حساب جنت میں داخل ہوگا. هل تريد ان تدخل الجنة بغير حساب ولا عذاب؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ بلا حساب و عذاب جنت میں داخل ہوں؟ اياك ان تلقى الله وانت تشرك به شيئا. خبردار, آپ اللہ سے جب ملیں تو اس حال میں ملنے کی کوشش کریں اور ملیں کہ شرک نہ ہو آپ کے ساتھ. ابن آدم لو لقیتنی بقراب الارض خطایا ای بعدلها وثقلها لا تشرک بی شیئا اتیتک بقرابها مغفرہ وتفی روایہ ولا ابالی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے حدیث قدسی میں کہ اے بندے, اگر تو پورے زمین بھر کر گناہ لائے اور اس میں شرک نہ ہو تو میں ان گناہوں کو نیکیوں سے بدل دوں گا. یہ ہے شرک کی مذمت اور توحید کی عظمت. یا اہل الحدیث انتم اثر دعوت علماء قبلکم نقوا ما انتم فیه فاثبتوا واستمروا وادعوا الى ما قد دعیتوا الیه واستمررتم علیه. اے اہل حدیثو, تم لوگ اپنے سے پہلے اور پیشرو علماء کی دعوتوں کا نتیجہ ہو جن کی دعوت اور کوشش سے تمہیں توحید ملی ہے, اس لیے تم بھی اسی طرح سے دعوت دو اور اس توحید کو آگے بڑھاؤ. خطبۃ الجمعہ, جیسے جمعہ کا خطبہ ہے, الندوہ علمی المحاضرہ ہیں, لیکچرز ہیں, محاضرہ, الکلمہ کلمات ہیں, المقال یا لکھنا ہوا مقالہ, لکھنا ہوا واٹس ایپ پہ لکھیں, العلوم العصریہ الان وسائل التواصل, یا موجودہ جو ٹیکنالوجی میں نئے نئے وسائل آئے ہیں ان کا استعمال کرو, سناپ شات, فی ٹویٹر, فی ای شے, انشر التوحید, املأ الدنیا علم, ٹویٹر اور دوسرے جو چیزیں ہیں ان سے فائدہ اٹھا کے توحید کو پھیلاؤ, راسلو مجموعات اشیاء, هذا الان وسیلہ عصریہ استفیدوا منها. آپ کے سامنے یہ سب ٹیکنالوجی آئی ہے توحید کو پھیلانے میں, ان سے مدد لیجئے. الکتب الان قل من یقرا لكن هذه كل لا يضع جوالا من يده. کتابیں اب کم لوگ پڑھتے ہیں لیکن جوال اور موبائل آج کل سب کے ہاتھ میں ہوتا ہے اور دیکھتے رہتے ہیں. انتشرت هذه الاجهزه الذكيه, یہ جو ہے ذہین اور تیز رفتار چلنے والے جو مشینیں ہیں تیزی سے پھیل گئی ہیں. سمونها سمارٹ فون الاجهزه الذكيه, اس کو جو ہے تیز رفتار جو فون ہے اس کو اسمارٹ فون کہتے ہیں. ولكن وقعت في اناس غبيه, لیکن اس میں جو ہے بيد اناس غبيه, وہ اسمارٹ فون ایسے لوگوں کے ہاتھ میں آیا جو خود اسمارٹ نہیں ہیں. فلعبوا بهم, اور پھر اس میں کھلواڑ کرنے لگے. شہوات,
اور وہ پڑ گئے شہوات میں شبہات شبہات میں پڑ گئے ينظرون الشرك يدعون للشرك ينظرون الحرام يسمعون الحرام انتبه ان كنت ترى الا احد يراك فان الله يراك اب اس میں شرک دیکھیں گے کفر دیکھیں گے شہوت دیکھیں گے ننگی تصویریں دیکھیں گے سنبھل جائیے اگر آپ کو کوئی نہیں دیکھ رہا ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کو دیکھ رہا ہے شاغل الناس حتى اصبحت افکار الخوارج تنتشر داعش وامثالها في هذه الجوالات لوگوں نے ان ٹیکنالوجیوں کا اتنا استعمال کیا کہ داعش جیسی کفریہ تنظیموں کے افکار و نظریات بھی پھیلنے لگے حتى انشغلوا بالسياسات اور اس ٹیکنالوجی کو سیاست کے لیے بھی استعمال کرنا شروع کر دیا تركوا ما خلقوا لاجله توحید اللہ العباده استفید انشروها جس مقصد کے لیے پیدا کیے گئے اسے چھوڑ دیا گیا اس لیے اس نعمت سے فائدہ اٹھاؤ اور یہی ہے توحید کے تقاضوں کو پورا کرنا نعم والذین هم بربهم لا یشرکون قرأتها ولا ترجمان قرأت ترجمتو والذين هم بربهم لا يشركون اي المحققين للتوحيد وہ لوگ جو اپنے رب کے ساتھ شرک نہیں کرتے یعنی توحید کے تقاضوں کو پورا کرتے ہیں فلما ذكر الله الانبياء والرسل اتى بهذه الايه في اخر ذلك جب اللہ نے جب مصنف نے ان آیتوں کو جس میں انبیاء اور رسولوں کا ذکر ہے آخر میں اس آیت کو ذکر کیا یاتی حدیث عرض الامم اس کے بعد ایک بڑی مشہور اور طویل حدیث ہے جس میں اقرا بالاردو على طول اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے سامنے بہت ساری امتیں پیش کی گئیں معاکم النسخ معاکم الکتاب آپ کے پاس کتاب ہے نا تابعو قبل ہو حدیث سعید ابن جبیر ای ہو الذین لا یسترقون ای ہی لا لہو نفسه حدیث وین لا سعید ابن جبیر ای ہو هو الطویل هذا الحدیث الطویل حسین ابن عبد الرحمن کہتے ہیں کہ میں ایک دفعہ سعید ابن جبیر رحمہ اللہ کے پاس حاضر تھا کہ انہوں نے کہا کہ گزشتہ رات ٹوٹنے والا ستارہ تم میں سے کس نے دیکھا تو میں نے کہا میں نے پھر ساتھ ہی یہ بھی کہہ دیا کہ میں اس وقت نماز میں مشغول نہیں تھا بلکہ مجھے کسی چیز نے ڈس لیا تھا سعید ابن جبیر نے پوچھا پھر تم نے کیا کیا میں نے کہا میں نے دم کیا تھا انہوں نے مجھ سے پھر پوچھا تو انظر حدیث سعید بن جبیر اللي قبله في ما ذكر الحديث بالعربي لا ما ذكر عربي اي هذا حديث سعيد بن جبير قال ايكم راى الكوكب الذي انقضى البارحه قام احد قال انا ثم انتبه لنفسه لان الوقت كان متاخر في الليل قال اما اني لم اكن في صلاه حتى لا يكون لابس ثوب يزور ويظن به ذلك لكني لدغت قال ما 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 صنعت قال ارتقيت قال ما حملك على ذلك اي ما الدليل قال حديث حدثنا ثم ذكر الروايه قال وما حدثكم اذكر السند نعم تو حدیث سعید ابن جبیر میں ہے کہ جب پوچھا کہ کس نے رات کو ٹوٹا ہوا ستارہ دیکھا تو کہا کہ میں نے تو پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں نماز میں نہیں تھا یعنی وہ رات کا آخری حصہ تھا اور نفی کیا کہ میں بس ایسے اٹھا تھا اور بچھو نے ڈس لیا پوچھا تو کیا تم نے کیا تو کہا کہ میں نے تجد کیا تجد بعض الناس احيانا هل ترى هكذا وكذا انا الذي قلت لفلان كذا وهؤلاء الذين فعلوا كذا انا قلت لهم كذا فيجعل نفسه سببا في كل شيء بعض لوگ کو دیکھیں گے کہ کوئی شخص کامیاب ہوا تو کہیں گے ہاں میں نے اس کو ایسا کرنے کے لیے کہا تھا کوئی ترقی کر گیا تو کہیں گے ہاں میں نے ہی اس کو کہا تھا یعنی ہر کامیابی کا کریڈٹ خود لینا چاہیں گے فیکن لابس ثوب زور کذاب ولا هو صحیح کلام تو یہ جھوٹے لوگ ہیں ان کی بات سچی نہیں ہے وان کان صحیحا فقد اظهر عمله وهذا يدخل في الرياء اور اگر صحیح بھی ہوں تو اپنی نیکی کو وہ ظاہر کر دیتے ہیں جو ریاکاری ہے المهم ان هنا التوحید حدیث حدثنا ثم ذكر باقی الروایہ نعم یہاں توحید کا ذکر کیا حدیث کو بیان کر کے پھر اس میں کہا کہ شعبی نے تمہیں کیا بیان کیا میں نے جواب دیا کہ ہمیں بریدہ ابن حسیب رضی اللہ عنہ سے مروی ایک حدیث بیان کی کہ لا رقیت الا من عین او حمہ نظر بد اور کسی زہریلی چیز کے کاٹنے کے سوا کسی صورت میں دم نہیں ہے یہ سن کر سعید ابن جبیر نے کہا جس نے جو سنا اس پر عمل کیا اس نے بہت اچھا کیا
البتہ ہمیں ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کی حدیث سنائی کہ الرقیہ سوف یکن لها باب مستقل سنناقشها ان شاء الله. جار بھوک کا مستقل ایک باب ہے جس میں گفتگو ہوگی. لان الناس توسعت بالرقیہ الان. اس وقت لوگ رقیہ کے بارے میں جھاڑ پھونک کے بارے میں کچھ زیادہ ہی کشادہ ذہن ہو گئے. بل حصلت مخالفات فی الرقیہ. بلکہ اب تو رقیہ اور جھاڑ پھونک کے بارے میں شرعی مخالفتیں سامنے آ رہی ہیں. فسوف نفصل فیها حتى نحذر من الوقوع في مثل ذلك. تو پھر انشاءاللہ اس کی ہم تفصیل بیان کریں گے تاکہ اس میں پڑھنے سے ہم بچیں اور ڈرتے رہیں نہ پڑھ سکیں. تتمہ. میرے سامنے بہت سی امتیں پیش کی گئی. میں نے کہا کسی نبی کے ساتھ تو میں نے دیکھا کہ کسی نبی کے ساتھ تو بہت بڑی جماعت ہے اور کسی کے ساتھ ایک دو آدمی ہیں. اور میں نے ایک نبی ایسا بھی دیکھا جس کے ساتھ کوئی ایک بھی امتی نہیں تھا. اسی اثنا میں میرے سامنے ایک بہت بڑی جماعت نمودار ہوئی. میں نے سمجھا کہ یہ میری امت ہے لیکن مجھ سے کہا گیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی امت ہے. پھر میں نے ایک اور بہت بڑی جماعت دیکھی. مجھے بتایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے اور ان میں 70,000 افراد ایسے ہیں جو بغیر حساب اور بغیر عذاب کے جنت میں داخل ہوں گے. اتنی بات فرمانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور گھر تشریف لے گئے. صحابہ کرام ان خوش نصیب 70,000 افراد کے بارے میں قیاس آرائیاں کرنے لگے. بعض نے کہا شاید وہ لوگ ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت سے فیضاب ہوئے ہیں, اور بعض نے کہا شاید یہ وہ لوگ ہیں جو عہد اسلام میں پیدا ہوئے اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرایا. اس کے علاوہ انہوں نے کچھ اور باتیں بھی ذکر کی. اتنے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو صحابہ کرام نے آپ کو اپنی آرا سے آگاہ کیا. تو آپ نے فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جو نہ دم کرواتے ہوں گے, نہ علاج کی غرض سے اپنے جسم داغتے ہیں, نہ بدفاری لیتے اور نہ اپنے پروردگار پر, اور صرف اپنے پروردگار پر بھروسہ کرتے ہیں. یہ سن کر عکاشہ ابن محسن رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے اور عرض کیا کہ اللہ کے رسول یہ دعا فرمائیں کہ اللہ مجھے ان میں سے کر دے. آپ نے فرمایا تم ان میں سے ہو. اس کے بعد ایک دوسرا شخص کھڑا ہوا تو آپ نے فرمایا کہ میرے, تو اس نے کہا کہ میرے لیے بھی دعا کر دیں کہ اللہ مجھے بھی ان میں سے کر دے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اس دعا میں عکاشہ تم پر سبقت لے گئے. اس روایت کو بخاری مسلم نے بیان کیا. الفاظ مسلم کے ہیں. اذان. خمس وعشرین میسور الان اذنو وہاں سواٹ کیا جانا میسور میں فرق شو وقت و متاخر. لا بس لا بس. قال عرضت علي الامم. هذا حديث العرض. يقول شيخنا الشيخ بن باز رحمه الله في هذا قال الله اعلم متى كان هذا العرض, هل هو عندما عرج به او انها رؤيا مناميه, لان رؤيا الانبياء حق. شیخ کے استاد شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ جن سے آپ نے کتاب توحید پڑھی, وہ کہتے تھے شرح میں کہ اس کا علم اللہ کے پاس ہے کہ آپ کے پاس امتیں کب پیش کی گئیں, معراج میں یا پھر خواب میں. ذکر عرض الامم وان اتباع موسیٰ کثیر, لیکن هنا ذکر ان النبی یأتی ومعه الرجل والرجلان ویأتی النبی معه الرهط والرهیط ویأتی النبی وليس معه احد. امتوں کی پیشی کا ذکر کیا اور کہا کہ قیامت کے دن ایک نبی, کوئی نبی آئے گا جس کے ماننے والے ایک دو لوگ ہوں گے, کسی کے نبی کے ماننے والے چند لوگ ہوں گے, کسی کے ماننے والا ایک ہوگا, کسی کے ماننے والا کوئی نہیں ہوگا. اے صاحب الحق اثبت. تو اے حق پہ قائم رہنے والو, حق پہ ثابت رہو. والله ان الانبیاء والرسل قد ایدوا بالوحی وهم صادقون ومع ذلك ابتلاء من الله عز وجل لهم يأتي يوم القيامة ليس معه أحد, يدعو قومه ما أحد يستجيب. سبحان الله. فلا تمل ولا تكل ولا تقول أنا أنصح ما أحد استجاب. الأنبياء قبلك والرسل يأتي يوم القيامة وليس معه أحد. اصبر. أنبياء جو وحي سے مربوط رہتے تھے, سچے ہوتے تھے, اللہ کا کلام پیش کرتے تھے, لیکن اللہ آزمائش میں وہ پڑے اور پوری زندگی میں کسی نبی کو ایک یا دو لوگ ماننے والے ملے, کسی نبی کو ایک بھی نہیں اس پر ایمان لایا. تو اے حق والو, تم ان چیزوں کو دیکھ کے, اپنی کم تعداد کو دیکھ کے افسوس نہ کرو. الداعی الی اللہ لا یعرف الملل ولا الکسل. اللہ کے دین کی طرف دعوت دینے والے کے پاس کاہلی اور سستی اور بوریت نہیں ہونی چاہیے. ولا یلتفت للاتباع کثروا او قلوا انما یفرح اذا الناس عرفوا
الحق وسلكوا. اسے یہ بھی نہیں دیکھنا ہے کہ اس کے ماننے والے کم ہوئے یا زیادہ ہوئے، بلکہ وہ اپنی دعوت کو پھیلاتا رہے، پیش کرتا رہے. ولا يقول دعوت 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 الناس ما تستجيب. اور نوح علیہ السلام 950 سنہ وما آمن له الا قليل، يقال 80. نو اور جب کوئی دعوت دے تو یہ مت کہے کہ میں دعوت دے رہا ہوں، لوگ مانتے نہیں اور قبول نہیں کرتے. نو علیہ السلام 950، بعض اقوال 980 سال تک دعوت دیا اور کسی نے ان کی بات کو نہیں قبول کیا. یفرحون استجابۃ الناس للخیر، یفرحون استجابۃ الناس للخیر، بھلائی کی طرف لوگ جب دوڑتے ہیں اور قبول کرتے ہیں. ویحزننا اعراضهم، تو ہمیں اس سے خوشی ہوتی ہے، اور جو بھلائی سے بھاگتے ہیں اس سے ہمیں رنج اور تکلیف ہوتی ہے. لیکن ليست هي ميزان الحق والباطل، لیکن حق اور باطل پہ رہنے کا یہ ترازو نہیں ہے. وما اكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين، اور لوگوں کی بڑی تعداد کا اللہ نے ذکر کیا کہ اگر آپ ہر سے چاہت بھی رکھیں تو ایمان نہیں لائیں گے. ذریت آدم ہلکت بالطوفان، وما نجا منها الا 80. آدم علیہ السلام ہی کی آل و اولاد تھی جو طوفان میں نوح میں ہلاک ہو گئے، اور چند لوگ بچے تھے. 80 من ذریت آدم. اليوم الموجود على الارض هم ذریت من نجا مع نوح. 80 لوگ کشتی میں بچے تھے، بیٹھے تھے نوح علیہ السلام کے، وہی بچے تھے. اور آج پوری دنیا میں جو آبادی ہے وہ آدم کی وہی اولاد ہے جو طوفان نوح میں بچ گئی تھی. فآدم ذريته منها من اشرك واكثرهم اشركوا ونجا 80. آدم علیہ السلام کی آل و اولاد میں سے، ان کی ذریت میں سے زیادہ تر لوگوں نے شرک کیا اور صرف 80 ہی لوگ بچے تھے. والثمانين الذي نجوا في الفلك على التوحيد الان الموجود على الارض ذريتهم واكثرهم كفار. اور جو توحید پر قائم رہنے والے 80 لوگ تھے جو بچ گئے تھے، آج دنیا کی بڑی آبادی، دنیا کی پوری انسانوں کی آبادی انہی 80 سے ہے جو توحید کی وجہ سے بچ گئے، اور آج انہی کی اولاد شرک کر رہی ہے. ادیان محرفہ و ادیان مخترعہ، آج محرف ادیان اور من گڑھت دین اور ادیان کی پیروی ہو رہی ہے. الان بلغ ذریت من نجا مع نوح فی الارض الان نحو 7 مليار. آج زمین میں جو نوح علیہ السلام کی ذریت سے بچ جانے والے لوگ تھے، یعنی طوفان نوح میں جو 80 لوگوں سے پیدا ہوئے، آج تک 7 مليار لوگ ہیں. المسلم منهم 1.5 مليار تقریبا، اور مسلمان جو ہے 1 مليار اور نصف ہیں. اکثرهم کفار، اور زیادہ تر لوگ کفار ہیں، کافر ہیں. ادخل في المسلمين، اور پھر مسلمانوں میں داخل ہوں. كم الذين وقعوا في الشرك والانحرافات، کتنے لوگ ہیں جو شرک اور انحرافات میں پڑ گئے. والرفض والخروج والبدع والجهمية والمعتزلة والأشاعرة وغيرها ممن انحرفوا. کتنے لوگ ہیں جو شرک، جو روافض ہو گئے، اشاعرہ ہو گئے، معتزلہ ہو گئے، اور الگ الگ فرقوں میں بٹ گئے. وانظر من سار على طريق السلف الصالح، اور آپ دیکھیے کہ جو لوگ سلف صالحین کے طریقے پہ چلتے تھے. لا نعرفهم الا اهل الحديث الفرقه الناجيه الطائفه المنصوره، آپ دیکھیے کہ کتنی پیاری بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو حدیث فرقہ ناجیہ کا ذکر کرتی ہے. ليس هذا كلامي، ليس هذا كلامي، یہ میری بات نہیں ہے. هذا كلام العلماء. الامام احمد لما ذكر 73 فرقه الهالكه وقال الناجي واحد، قال لم يكونوا اهل الحديث فلا اعرفهم. کہ جو فرقہ ناجیہ والی حدیث ہے کہ 73 فرقوں میں بٹ جائیں گے، سب جہنمی ہوں گے، ایک جنتی ہوگا، اور وہ کون فرقہ جنتی ہوگا؟ میں نہیں کہہ رہا ہوں، علماء نے کہا، احمد بن حنبل جیسے لوگوں نے کہا کہ اس نجات پانے والی جماعت کا نام اگر اہل حدیث نہیں ہوا تو پھر اور کون ہو سکتا ہے؟ ليس فقط يقول انا من اهل الحديث انما عقيده ودعوه واستقامه. اهل حدیث کا لفظ صرف زبان سے استعمال کرنے سے نہیں بنے گا، بلکہ عقیدے میں اہل حدیث ہو، دعوت میں اہل حدیث ہو، اور زندگی بھر اہل حدیث کے منہج پر قائم رہے اس میں اہل حدیث ہو. على ان يستمر الانسان في نشر التوحيد ولا يبالي. یہ دلیل ہے کہ آدمی توحید پر جمع رہے، کسی کی پرواہ نہ کرے. فيا ايها الغريب اصبر، اے وہ لوگو اجنبیو صبر سے کام لو. بدا الاسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدا فصبرا ايها الغرباء ولا تستغربون استغراب الناس لغربتكم. اور اسلام غربت اور اجنبیت میں شروع ہوا اور ویسے ہی ہو جائے گا جیسے شروع ہوا تھا،
اس لیے آپ تعجب نہ کیجیے، یا لوگ آپ پر تعجب کریں تو ان کے تعجب پر بھی تعجب نہ کیجیے. الشاهد هنا يدخلون الجنة 70,000 من غير حساب ولا عذاب، هؤلاء الذين حققوا التوحيد. 70,000 لوگ جو بلا حساب و عذاب جنت میں داخل ہوں گے، یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے توحید کے تقاضوں کو پورا کیا. والنبي صلى الله عليه وسلم لما اتى عكاشة فقال هم الذين على ربهم يتوكلون، قال ادعوا الله ان اكون معهم، قال منهم، قال انت منهم، وقطع الطريق بعد ذلك، قال سبقك بها عكاشة. اور جب حضرت عکاشہ بن محسن کھڑے ہوئے اور کہا کہ میرے لیے دعا کر دیجئے کہ اللہ مجھے انہیں 70,000 لوگوں میں سے بنا دے، تو آپ نے ان کے لیے دعا کی. اور اس کے بعد جب ایک صحابی اور کھڑے ہوئے تو آپ نے کہا کہ عکاشہ تم پر سبقت کر گئے، بازی مار لے گئے. هل تعلمون اين مات عكاشه؟ آپ جانتے ہیں کہ عکاشہ بن محسن کی موت کہاں ہوئی؟ مات مجاہدا فی سبیل اللہ فی قتال مسیلمہ. مسلمہ کذاب سے جب جنگ ہو رہی تھی تو اس لڑائی میں جہاد کرتے ہوئے قتل کیے گئے. ماذا نفهم من هذا؟ اس بات سے ہمیں کیا سمجھ میں آتا ہے؟ هو مبشر بالجنہ. وہ تو جنت کی خوشخبری دیے ہوئے لوگوں میں سے تھے. وَأَنَّهِ يَدْخُلُ الْجَنَّةِ بِغَيْرِ حِسَابٍ وَلَا عَذَابٍ. اور بلا حساب اور عذاب جنت پانے والوں کی خوشخبری پائے تھے. شہادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس کی گواہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دی. هَلْ غَرَّهُ ذَلِكَ. لیکن کیا اس کے باوجود وہ دھوکے میں پڑ گئے کہ میں تو جنتی ہوں ہی؟ اَمْ اسْتَمَرَّ وَوَاصَلَ وَجَاهَدَ. بلکہ وہ عمل کرتے رہے، محنت کرتے رہے اور میدان جہاد میں پہنچے. لا تغتر بأعمالك يا عبد الله. آپ اپنے عمل سے کبھی دھوکہ نہ کھائیں. لا تغتر اذا اتيت وصليت الفجر في جماعه. اے اللہ کے بندے، جب آپ کبھی جماعت سے فجر پڑھ لیں تو دھوکہ نہ کھائیں کہ آپ نے بہت بڑا کام کر دیا. ورأيت كثير من الناس لم يصلي. اور وہ لوگ جو بہت زیادہ تعداد میں نماز نہیں پڑھتے. فعليك ان تشكر الله الذي ايقظك من فراشك وجعلك تركع مع الراكعين. آپ اللہ کا شکریہ ادا کیجئے جس نے آپ کو آپ کے بستر سے اٹھا کر کے نماز کی توفیق دی. ولا تغرك نفسك. اور اس عبادت کی ادائیگی پہ خود دھوکے میں نہ پڑے، یعنی مغرور اور گھمنڈ نہ ہو جائیں. وغرهم بالله الغرور. وہ لوگ جو اللہ کے بارے میں دھوکے میں پڑ گئے. او ترى نفسك معفي اللحيه او مقصر الازار او تحضر مجالس العلم فتترفع على الناس. جیسے آپ کسی شخص کو دیکھیں کہ داڑھی منڈا ہے یا اسی طرح سے لباس اس کا ٹکرے سے نیچے ہے، آپ کی داڑھی بڑی ہے، علمی دروس میں شریک ہو، نماز پڑھیں، تو آپ کسی کو حقیر سمجھنے لگے، ایسا نہ کریں. ماذا كان يقول الصحابه رضی اللہ عنہم والرسول صلی اللہ علیہ وسلم يسمع. صحابہ کیا کہتے تھے اس وقت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی یہ بات سن رہے تھے؟ والله لولا الله ما اهتدينا وما صمنا ولا صلينا فانزل سكينه علينا وثبت الاقدام ان لاقينا. قسم ہے اللہ کی کہ اگر اللہ تعالی ہمیں ہدایت نہ دیتا تو ہم نہ نماز پڑھ پاتے، نہ روزہ رکھ پاتے، اور پھر اللہ سے دعا کرتے تھے کہ اللہ تو ہمیں جب دشمن سے ملاقات ہو تو ہمیں ثابت قدم رکھ. فَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ بِنَاصِيَتِكَ إِلَى مَجَالِسِ الْعِلْمِ وَالطَّاعَاتِ فَاعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ أَرَادَ بِكَ خَيْرًا فَأَرِ اللَّهَ مِنْ نَفْسِكَ خَيْرًا. جب آپ علمی اور دینی مجالس میں شرکت کریں علم حاصل کرنے کے لیے، تو اللہ کی اس توفیق پر اللہ کا شکریہ ادا کریں کہ اللہ نے آپ کو خیر اور بھلائی کے لیے منتخب کیا ہے. من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين فاذا اخذك الله لمجلس فقه وعلم فاشكر الله فانما اراد الله بك خير. جیسا کہ حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی جس کے ساتھ بھلائی چاہتا ہے اس کو دین کی سمجھ عطا کرتا ہے، تو جب آپ علمی مجالس میں حاضر ہوں تو اس حاضری پر اللہ کا شکریہ ادا کریں کہ اللہ نے آپ کو ان لوگوں میں سے بنایا جن کے ساتھ اللہ بھلائی چاہتا ہے. فلا تفسد هذا الخير بالشر الذي تقع فيه في اقوالك او اعمالك او شهوتك او اموالك. اس بھلائی کو
اپنے گناہوں سے ضائع نہ کریں وہ گناہ جو آپ کی زبان سے سرزد ہوں، آپ کے عمل اور کردار سے سرزد ہوں، آپ کی خواہشات نفس سے سرزد ہوں، گناہوں کے ذریعے اس خیر اور بھلائی اور فضیلت کو برباد نہ کریں۔ فکان من دعاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللهم یا مقلب القلوب والابصار ثبت قلبی علی دینک، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں سے ایک دعا تھی کہ اے دلوں کو الٹ پھیر کرنے والے، نگاہوں کو الٹ پھیر کرنے والے، میرے دل کو اپنے دین پہ جمع دے اور ثابت قدم رکھ دے۔ معصوم، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم معصوم عن الخطا تھے صلی اللہ علیہ وسلم، مغفور اللہ ما تقدم من ذنبه وما تاخر، اللہ نے آپ کے اگلے پچھلے گناہوں کو معاف کر دیا تھا، حبیب اللہ، اللہ کے محبوب تھے، خیر خلق اللہ، کائنات میں سب سے بہترین مخلوق تھے، من دعائه، اور اللهم يا مقلب القلوب والابصار ثبت قلبي، اس کے باوجود آپ دعا میں یہ کہتے کہ اے اللہ، اے دلوں کو الٹ پھیر کرنے والے، میرے دل کو اپنی عبادت پر ثابت قدم رکھ اور جمع دے۔ فلا بد ان نكرر هذا الدعاء، اس لیے ضروری ہے کہ ہم اس دعا کو بار بار پڑھیں۔ عكاشه بن محصن، عكاشه بن محصن کو دیکھیے، ما ترك العمل وهو قد بشر بمغفرت الذنب ودخول الجنة بغیر حساب، کہ گناہوں کی مغفرت کی بشارت پا گئے، جنت کی بشارت پا گئے، بلا حساب اور عذاب جنت میں داخلے کی بشارت پا گئے، اس کے باوجود عمل کرنا ترک نہیں کیا۔ فأصبح متكلا على عمله متكئا عليه، لا بل استمر، تو صرف اپنے عمل پر بھروسہ کر کے بیٹھ نہیں گئے بلکہ عمل کرتے رہے کرتے رہے۔ فإذا اختارك الله فجعلك على طريق الفرقة الناجية الطريقة المنصورة فلا تغرك أن وفقت لذلك وتترك الأعمال والمنافسة في الأعمال الصالحة۔ جب اللہ نے آپ کو، اللہ تعالیٰ آپ کو علمی مجالس اور دین سیکھنے کے لیے منتخب کرے یا بھلائی کا کام کرے تو اس توفیق الہی پر آپ دوسری بھلائیوں کو چھوڑ مت دیں، اور نہ اس توفیق الہی پر آپ دھوکے میں پڑ کر کے عمل کرنا بھی مت چھوڑ دیں۔ فَإِذَا جَعَلَكَ اللَّهُ عَلَى طَرِيقِ الْفِرْقَةِ النَّاجِيَةِ، اور جب اللہ تعالیٰ آپ کو فرقہ ناجیہ کے راستے پر رکھے، وَجَعَلَكَ عَلَى طَرِيقِ الطَّائِفَةِ الْمَنْصُورَةِ، اور آپ کو طائفہ منصورہ کے راستے پر رکھ دے، فَلَا تَغْتَرْ بِذَلِكَ بَلِ اسْتَمِرْ عَلَى الْعَمَلِ، تو اس سے دھوکہ نہ کھائیے بلکہ عمل میں قائم رہیے اور ڈٹے رہیے، حَتَّى تَلْقَى اللَّهَ، اس وقت تک آپ عمل کیجئے جب تک کہ آپ اللہ سے ملاقات نہ کر لیں، واکثر من الاستغفار، اور پھر کثرت سے آپ توبہ اور استغفار کرتے رہیں، حتی یغفر اللہ لک، یہاں تک کہ آپ کی اللہ تعالی مغفرت فرما دے، ویختخاف من ذنوبک، اور ہمیشہ اپنے گناہوں سے ڈرتے رہیں، تخاف من الشرک والوقوع فيه، اور شرک اور شرک میں پڑ جانے سے بھی ڈرتے رہیں، تخاف من البدع والوقوع فيها، بدعت اور بدعت میں واقع ہونے سے بھی ڈرتے رہیں، حتی تکون من الناجین السالمین، تاکہ آپ صحیح سلامت سلامتی اور کے ساتھ نجات پانے والوں میں سے ہو جائیں، المحفوظین بحفظ اللہ، وہ نجات پانے والے جو اللہ کی امان میں رہنے والے ہوں گے، هل تريد ان تكون من المحفوظین، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ہر شر سے اللہ حفاظت فرمائے، احفظ اللہ يحفظك، تو اس کا علاج یہ ہے کہ آپ اللہ کو یاد کیجئے، اللہ آپ کو یاد کرے گا۔ كيف احفظ اللہ، میں اللہ کو کیسے یاد کروں، امتثال اوامره، اللہ کے حکم کو بجا لا کر، والاستقامه على توحيده، اس کی توحید پر ڈٹے رہ کر، وترك الشرك، شرک کو ترک کر کے، لزوم السنه، سنت کی پیروی کر کے، الحذر من البدع والتحذير منها، بدعت سے ڈر دور رہ کر کے اور ڈرا کر کے، لزوم الطاعات، اطاعت کو لازم پکڑ کر کے، ترک المعاصی والمنکرات، ہر قسم کے معصیت اور گناہوں سے دور رہ کر کے، الابتعاد عن الشہوات والشبہات، شہوات اور شبہات سے دور رہ کر کے، لزوم الجماعہ وترک طریق الخوارج، اور جماعت کو لازم پکڑ کر کے اور خوارج کے طریقے کو چھوڑ کر کے، فیحفظک اللہ، اب جب اتنا کریں گے تو اللہ آپ کی حفاظت کرے گا۔ الباب البعد